کبھی کمر میں درد کی شکایت، کبھی ٹانگ میں کرامپس، فیزیو کا بار بار گراؤنڈ میں آنا سری لنکا کو یہ بالکل نہ بھانا۔ خیر، گرتے پڑتے مڈل آرڈر بیٹر محمد رضوان نے ورلڈ کپ کی تاریخ کے ہائیسٹ رن چیز میں اہم رول ادا کرتے ہوئے پاکستان کو سری لنکا کے خلاف جیت دلوا دی۔ پریس کانفرنس میں رضوان نے خصوصی تھینک یو کیا اس میجک سپرے کو جس نے انہیں 131 رنز کی شاندار اننگز کھیلنے میں مدد کی۔ یہ میجک سپرے آخر ہے کیا اور اس میں میجک کیا ہے؟ نہیں جی، میجک سپرے کوئی میجک نہیں ہے، لیکن اس سے ہیٹنگ اینڈ کولنگ افیکٹ پروڈیوس ہوتا ہے جو کہ آپ کی متاثرہ جگہ کو کچھ دیر کے لیے سن کر دیتا ہے، بلڈ سرکولیشن کو بہتر کر دیتا ہے اور وہاں کی سوزش کو تھوڑا سا کم کر دیتا ہے، جس سے آپ کو درد میں کمی محسوس ہوتی ہے۔ کیا یہ کرامپس کے علاوہ بھی کسی اسپورٹس انجری کے لیے استعمال ہو سکتا ہے؟ میجک سپرے آپ باڈی میں کسی بھی مسل اینڈ جوائنٹ یعنی پٹھوں اور جوڑوں کے درد کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، چاہے گھٹنے کا درد ہے، کمر درد ہے، گردن میں درد ہے یا موچ آ گئی ہے، لیکن آپ میجک سپرے کو کسی بھی اوپن وونڈ سے دور رکھیں گے، یعنی کہ کھلے زخم پہ نہیں لگائیں گے۔ کرامپس یا موچ آنے کی صورت میں کیا اسے گھر پر بھی استعمال کیا جا سکتا ہے؟ آپ میجک سپرے کا استعمال گھر پہ بھی کر سکتے ہیں کسی بھی طرح کی مسکولر یا جوائنٹ پین کے لیے۔ سپرے کو متاثرہ حصے سے 25 سینٹی میٹر کے فاصلے پہ رکھ کے سپرے کریں گے اور اس کے بعد اس کو مساج کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ اس کو ایسے بھی چھوڑ سکتے ہیں اور کچھ گھنٹے کے بعد دن میں 3 سے 4 بار استعمال کر سکتے ہیں۔ اب میجک سپرے میں میجک تو نہیں، اس لیے سیریس انجری کی صورت میں صرف ڈاکٹر سے ہی رجوع کریں۔